ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم نماز میں پڑھی جانے والی سورتوں میں سے سورہ قدر انشاءاللہ مشق کریں گے. سورہ قدر مکی ہے, اس میں ایک رکوع اور پانچ آیتیں ہیں. تو آئیے بچوں کے ساتھ آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ ایک بار اور پڑھو. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فی لیلۃ القدر. فی لیلۃ القدر. فی لیلۃ القدر. فی لیلۃ القدر. اور ایک بار پورا پڑھتے ہیں, سنیں. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. ہاں, وما کا جو مد ہے اس کو کھینچ کے پڑھیں گے ڈھائی سے تین الف تک, را کو موٹا پڑھیں گے. کیسے؟ وما ادراک ما لیلۃ القدر. لیلۃ القدر خیر من الف شهر. لیلۃ القدر خیر من الف شهر. ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر خير من ألف شهر. ألف شهر. ألف شهر. تنزل الملائكة والروح. تنزل الملائكة والروح. پہلے زا کو ادا کرنا ہے, پھر جو ہے بڑے والے مت کو, کھڑا زبر کو ادا کرنا ہے, را کو موٹا پڑھنا ہے. ٹھیک. تنزل الملائکۃ والروح فیہا. تنزل الملائکۃ والروح فیہا. والروح والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. ایک بار پھر سے پڑھو. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. اس میں تھوڑا سا احتیاط کر کے پڑھنا, پہلے چھوٹی والی ہا ہے, اس کے بعد بڑی والی ہا, یعنی ہلکے سے ادا کرنا ہے اس کو. اس میں تو آ جا رہا ہے, اس کو موٹا پڑھیں گے. ٹھیک ہے, اس لیے دھیان سے اس کو پڑھ, پھر سے سن لو. ہی حتى مطلع الفجر. ہی حتى مطلع الفجر. ایک بار شروع سے اڑتے ہیں. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ. سلام هي حتى مطلع الفجر.
صدق اللہ العظیم. ناظرین اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک بھی کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. السلام علیکم.